रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व अनकिहुल अय्याम मिनकुम वस्सालिहीन मिन इबादिकुम व इमाइकुम। नाज़रीन गिरामी, आज हमने माहौल को और फ़िज़ा को तब्दील किया है, जो कुरान मजीद के अंदर भी आयत मौजूद है कि कुल सीरू फ़िल अर्ज़, रसूल से कहिए कि ज़मीन में सैर व सफ़र की करें और इबरत हासिल करें और इस तरीक़े से हलाल लज़्ज़ात को भी हासिल करें, और उन्हीं हलाल लज़्ज़ात में से एक शादी करना भी है। आज हम कोशिश करेंगे कि शादी से मुताल्लिक़ जो आपके सवालात हैं उसके जवाब देने की कोशिश करें। तो किसी ने ये सवाल किया है कि आपने बयान किया कि शादी के लिए बेहतरीन उम्र 18 से 22 साल की है, तो ये तो बहुत कम उम्र है, और लड़का लड़की इस उम्र के अंदर तो अभी गोया नाबालिग होते हैं और गैर पुख्ता होते हैं, नापुख्ता होते हैं। मुनासिब नहीं कि इस एज के अंदर उनकी शादी कर दी जाए, फिर ज़्यादा इम्कान है कि वो तलाक़ तक बात पहुँच जाए, और क्योंकि अब तक वो इस उम्र पे नहीं पहुँचे हैं कि जो संजीदा उम्र कहलाती है। हम आपके सामने इसके जवाब देने के लिए वैसे तो कुछ मुक़द्दमाती बातें बयान करेंगे, लेकिन एक अहम बात की तरफ भी हम इशारा करना चाहेंगे। पहली बात यह है कि देखिए, जिस ज़ात ने हमें यह हुक्म दिया है कि अपने बच्चों की जल्द शादी करवाओ, और उस शादी करवाओ कि जब वो शादी की हाजत को महसूस करते हों, तो इसका मतलब ये हुआ कि वो खालिक़ इंसान के अंदर जब वो हार्मोन्स पैदा करता है और वो हाजत पैदा करता है, तो उस हाजत को निभाने का सलीका भी वो ख़ुद देता है। और यकीनन वो जानता है कि इस उम्र के अंदर अभी लड़का लड़की जवान है, हो सकता है कि इनसे गलतियां हो जाए, लेकिन परवरदिगार जानता था कि इसी उम्र के अंदर अगर ये शादी करेंगी तो उस शादी के कामयाबी के इम्कानात भी ज़्यादा हैं, और इस उम्र के अंदर शादी करने का हुक्म परवरदिगार आलम ने दिया है। दूसरी बात यह है कि अगर गूगल पर सर्च किया जाए कि बेहतरीन उम्र शादी करने के लिए कौन सी है, व्हाट इज़ द राइट टाइम टू गेट अ मैरिड, तो शायद जवाब ये आएगा कि 28 से 32 साल। हमने बयान किया 18 से 22 साल, और शायद विकिपीडिया पर आपको जवाब मिलेगा 28 से 32 साल। तो अब हम मौलाना की बात मानेंगे या विकिपीडिया की और गूगल की बात माने? तो देखिए कि ये मौलाना की बात ख़ुद हमारी बात नहीं है, बल्कि ये परवरदिगार की बात है। परवरदिगार का फरमान है अपने बंदों के लिए कि तुम अपने बच्चों की इस उम्र के अंदर, जो नौजवानी की उम्र है, उस उम्र के अंदर अपने बच्चों की शादी करवा दो। तो आप बताइए, आप खुदा की मानेंगे या गूगल की मानेंगे? तो परवरदिगार ज़्यादा जानता है कि इस उम्र के अंदर जब शादी होती है तो उसकी कामयाबी के इम्कानात ज़्यादा होते हैं। और फिर अजीब बात यह है कि उसी विकिपीडिया में जहाँ पर ये लिखा है कि ज़्यादातर ममालिक के अंदर 25 साल से ज़्यादा उम्र के अंदर शादी की जाती है, मिसाल के तौर पर यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर स्पेशली 28-30 ईयर्स के अंदर शादी की जाती है, और नॉर्थ अमेरिका के अंदर, साउथ अमेरिका के अंदर स्पेशली वहाँ पर बहुत लेट शादी की जाती है। ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड के अंदर बहुत ज़्यादा लेट शादी की जाती है। तो अजीब बात यह है कि उसी विकिपीडिया की अगर हम ये रिसर्च चेक करें कि कहाँ पर तलाक़ें ज़्यादा होती हैं, कहाँ पर डाइवोर्स ज़्यादा होती है, तो अजीब बात आपको मिलेगी कि जहाँ पर शादी की उम्र ज़्यादा लेट है और देर से शादी होती है, वहीं पर तलाक़ें भी ज़्यादा होती हैं। यानी यूरोपियन कंट्रीज़ का सबसे ज़्यादा रेशो है तलाक़ का। इसी तरीके से साउथ अमेरिका के जितने ममालिक हैं वहाँ पर रेशो बहुत ज़्यादा है, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड के अंदर रेशो बहुत ज़्यादा है, और इसी तरीके से नॉर्थ अमेरिका के अंदर भी रेशो बहुत ज़्यादा है। तो इससे पता ये चलता है कि कोई ये मेयार नहीं है कि जितने देर से शादी होगी उतनी कामयाब शादी होगी, बल्कि इसके बरअक्स हमें नताइज ख़ुद हमारी ये मौजूदा तरक्की याफ्ता दुनिया बता रही है कि इसके बरअक्स नताइज निकलते हैं और तलाक़ें ज़्यादा होती हैं। फिर अब सवाल ही पैदा होता है कि ऐसा क्यों होता है? जब इंसान लेट शादी करता है तो ज़्यादा पुख्ता होता है, तो फिर उसकी शादी तो ज़्यादा कामयाब होनी चाहिए, समझदार हो जाता है इंसान, सेंसिबल हो जाता है, तो फिर तलाक़ें ज़्यादा क्यों होती हैं? तो इसका जवाब भी माहिरीन ने दिया है। माहिरीन ये कहते हैं कि देखिए, अगर कम उम्री के अंदर लड़के लड़कियों की शादी कर दी जाए तो उस वक्त उनके जहन नापुख्ता होते हैं, वो ज़्यादा आसानी से दूसरे को कबूल कर पाते हैं, और उनके मिजाज के अंदर मोल्डिंग पाई जाती है, और उनका मेंटल स्ट्रक्चर अभी इतना ज़्यादा मजबूत नहीं होता कि वो अपने नज़रियात के ऊपर डट जाएं, और जो उनके जहन के अंदर बात बैठ गई है बस उसी को एक्सेप्ट करें और किसी को एक्सेप्ट ना करें, बल्कि उनके अंदर एक्सेप्टेंस का रेशो बहुत ज़्यादा होता है। तो जब दूसरों की बात एक्सेप्ट करने का उनके अंदर मादा ज़्यादा होगा कि अगर सामने वाला ठीक कह रहा है या मुझसे गलती हुई है तो मैं सॉरी कह दूँ और मैं माजरत कर लूँ, अगर ये मादा इंसान के अंदर ज़्यादा होगा तो जाहिर सी बात है कि फिर तलाक़ भी कम होगी और ये खुशहाल ज़िंदगी ज़्यादा से ज़्यादा चल सकेगी। तो जहाँ पर कम उम्र के अंदर शादियाँ होती हैं वहाँ पर तलाक़ें कम होती हैं और उनकी ज़िंदगी अल्हम्दुलिल्लाह खुशगवार गुज़रती है। दूसरा सवाल किसी साहब ने किया कि मौलाना ये बताइए कि
لو میرج کرنا زیادہ بہتر ہے یا ارینج میرج کرنا بہتر ہے؟ اب دیکھیں یہاں پر یہ تو کوئی بھی جواب نہیں دیتا کہ لو میرج بہتر ہے یا ارینج میرج بہتر ہے اور یس یا نو کے اندر جواب دے دیا جائے، بلکہ کبھی کبھار لو میرج بہتر ہوتی ہے، کبھی کبھار ارینج میرج بہتر ہوتی ہے۔ مولانا آپ کہہ رہے ہیں کہ لو میرج بہتر ہوتی ہے؟ جی ہاں، لو میرج بھی بہتر ہوتی ہے، اور اس کے لیے بہترین مثال خود ماہ رمضان کے اندر جو ہستی موجود ہیں وہ حضرت خدیجہ طاہرہ سلام علیہ کی ہستی موجود ہے، اور ان کی ایگزامپل سب سے بیسٹ ایگزامپل ہے کہ ان کی جو شادی ہے وہ لو میرج ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ لو کس سے کرنا ہے؟ لو مال و دولت سے نہیں کرنا، لو چہرے اور خوبصورتی سے نہیں کرنا۔ حضرت خدیجہ طاہرہ سلام علیہ کو جو لو ہوا تھا پیغمبر سے، وہ ان کی صداقت اور امانت داری کی وجہ سے ہوا تھا، وہ ان کی شجاعت اور ان کی شرافت کی وجہ سے ہوا تھا، وہ ان کی دیانت اور ایمانداری کی وجہ سے ہوا تھا۔ تو اگر کوئی سیرت سے، کسی کی سیرت اور کردار سے اٹیچ ہو جاتا ہے اور اس سے لو کرتا ہے تو اس کے اندر کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی مادیات کے اندر انوالو ہو جاتا ہے اور صرف پیسے کو دیکھ کر، کسی کے اچھے اسٹیٹس کو دیکھ کر، کسی کے باہر سے آنے والے رشتے کو دیکھ کر، کسی کے ہائی ڈگریز کو دیکھ کر، کسی کے خوبصورتی کو دیکھ کر اور ہیئر اسٹائل کو دیکھ کر اور اس کے کلر کو دیکھ کر کوئی اٹریکٹ ہو رہا ہے اور اس طرح سے وہ شادی کرنا چاہ رہا ہے، تو نہیں، ایسی لو میرج پر کامیاب ہونے کی چانسز بہت کم ہوتے ہیں۔ اور خود یہ آج کی تحقیق یہ ثابت کرتی ہے بات کہ جو اس طرح سے میٹیریلسٹک ہو کر شادی کرتا ہے اس کے ڈائیورس ہونے کے امکانات بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ اور پھر ہم ایک اور مثال بھی آپ کے سامنے بیان کریں گے جو حضرت زلیخا سلام علیہ کی اور حضرت یوسف علیہ السلام کی مثال ہے، کہ دیکھیے حضرت زلیخا کو 2 مرتبہ جناب یوسف علیہ السلام سے پیار ہوا تھا، لیکن جو پہلی مرتبہ انہیں عشق ہوا اور پہلی مرتبہ جو محبت ہوئی اس کو ریجیکٹ کیا حضرت یوسف علیہ السلام نے، اور ان کا انداز محبت بھی نامناسب تھا، جیسے قرآن کریم نے بھی ذکر کیا ہے۔ اور پھر اس کے بعد جب دوبارہ سے جناب زلیخا بڑھاپے کے بعد پھر جوانی کے اندر آتی ہیں، پھر دوبارہ سے شادی کا موقع آتا ہے اور شادی ہوتی ہے، اس وقت ایکسیپٹ کیا حضرت یوسف علیہ السلام نے۔ تو یہ کیا بات ہوئی؟ پہلے حضرت یوسف علیہ السلام ریجیکٹ کر رہے ہیں، پھر بعد میں جو ہے وہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں۔ حضرت زلیخا پہلے ہی محبت کرتی تھی، حضرت زلیخا بعد میں ہی محبت کرتی تھی، تو لو میرج تو پھر سمجھ میں نہیں آئی بات کہ بالآخر ایکسیپٹیبل ہے یا نہیں ہے۔ تو دیکھیں اس کے اندر بھی ہمارے لیے مثال موجود ہے کہ پہلے جب زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام سے محبت کا انداز اختیار کیا تھا تو وہ ان کے اخلاق اور ان کے سیرت اور ان کی شرافت اور ان کے پاک دامنی سے محبت نہیں تھی، بلکہ ان کے صرف حسن و جمال سے محبت تھی۔ تو میٹیریلسٹک جو محبت تھی اسے ریجیکٹ کیا حضرت یوسف علیہ السلام نے، لیکن جو محبت پھر بعد میں اسپرچل تھی، جس کے اندر معنویت پائی جاتی تھی، الہی رنگ موجود تھا، جس میں محبت حقیقت میں اللہ کے نبی سے محبت تھی، پروردگار کی بندگی اور اطاعت سے محبت تھی، اللہ کے نبی کی شرافت سے محبت تھی، ان کے اخلاق سے محبت تھی، ان کے کردار سے محبت تھی، اس محبت کو حضرت یوسف علیہ السلام نے ایکسیپٹ کیا۔ تو محبت اور لو 2 طرح کی ہوتے ہیں، ایک لو صورت سے لو اور صورت سے محبت کرنا ہوتا ہے، اور دوسرا لو سیرت سے محبت اور سیرت سے لو کرنا ہوتا ہے۔ تو اگر کوئی سیرت سے لو کرتا ہے تو ضرور اس کے بعد پھر قدم آگے بڑھائیں، کوئی ایسا دیندار رشتہ آپ کے پاس آتا ہے، سمجھ میں آتا ہے کہ جو با اخلاق بھی ہے، حیادار بھی ہے، شرم رکھنے والا، شرم و حیا رکھنے والا، کیونکہ یہ بہت بڑی خصوصیت ہے۔ صرف ہمیں یہ نہیں دیکھنا کہ سامنے والا جو ہے وہ مثال کے طور داڑھی رکھنے والا ہے یا حجاب کرنے والی ہے، صرف یہ کافی نہیں ہے۔ حدیث کے اندر یہ آیا ہے، اور ظاہر حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، ہشام ابن حکم سے فرماتے ہیں کہ لا دین لمن لا مروۃ لہ، اس کا کوئی دین نہیں ہوتا کہ جس کے اندر شرم و حیا نہیں ہوتی۔ تو شرم و حیا بہت بنیادی چیز ہے۔ اگر کسی کے اندر شرم و حیا نہیں ہے لیکن ویسے وہ ظاہری طور پر بڑا دیندار ہے تو اس کو پھر دینداری نہیں کہا جاتا۔ شرم و حیا دیکھنی ہے کہ اس کے اندر سامنے والا جو لڑکا لڑکی اس کے اندر شرم و حیا کتنی پائی جاتی ہے، اخلاق کیسا پایا جاتا ہے، اور پھر اگر پیار ہو جاتا ہے اور لو ہو جاتا ہے تو پھر ایسا قدم اٹھانے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، جیسا کہ جناب زلیخا نے اٹھایا، جناب حضرت خدیجہ طاہرہ سلام اللہ علیہ نے اٹھایا، اور اسی طریقے سے حضرت ابراہیم کی جو ازواج ہیں، حضرت سارہ سلام اللہ علیہ، حضرت ہاجرہ سلام اللہ علیہ، ان کی مثالیں بھی ہمارے سامنے موجود ہیں۔ سب سے پہلی اور بنیادی مثال حضرت آدم علیہ السلام کی ہمارے سامنے موجود ہے۔ وہاں تو کوئی ارینج میرج نہیں ہے، وہاں تو ظاہر سی بات ہے کہ لو میرج ہی۔ تو ان کی مثال کے اندر بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت حوا سلام علیہ سے ازدواج فرمایا اور نکاح فرمایا، تو اس کے اندر بھی کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ تو ہم ہر طرح کی لو میرج کے اگینسٹ بھی نہیں ہیں اور نہ ہی ہر طرح کی لو میرج کی حمایت کے اندر ہیں،
وہ لو میرج جو بہت سمجھداری کے ساتھ سیرت سے لو کیا جائے تو اس کے اندر قدم اٹھانے میں کوئی حرج نہیں ہے، ورنہ اگر کم عمری کے اندر کبھی کبھار انسان غلط راستے کی طرف چلے جاتا ہے، ہوا و ہوس کا شکار ہو جاتا ہے، سامنے والے لڑکا بھی آ کر بڑے بڑے دعوے کر رہا ہوتا ہے لیکن حقیقت میں وہ سچی محبت کرنے والا نہیں ہوتا، ہوا و ہوس کی وجہ سے اس طرح کے جملات کہنے والا ہوتا ہے، تو اس ہوا ہوس کا شکار ہماری بیٹیاں نہ ہو جائیں، اس لیے انہیں سوچ سمجھ کے قدم اٹھانا چاہیے اور ماں باپ کی رائے لے کر قدم اٹھانا چاہیے تاکہ ان کی شادی کامیاب رہے، اور انشاءاللہ ہم دعا کرتے ہیں کہ ہمارے تمام سننے والے جو نوجوان لڑکے لڑکیاں ہیں ان تمام کو پروردگار بہترین رشتے نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ